أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے چاہنے والوں کے لیے بیہار سے ایک اہم خبر لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں بیہار کے لوک سبھا چناؤ کے لیے علی جناب اختر الایمان صاحب لگاتار نکڑ سوائیں کر رہے ہیں جہاں پر وہ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے لوگوں کو مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے چاہنے والوں تک پیغام پہنچاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جی ہاں لگاتار مجلس اتحاد المسلمین پارٹی اب آنے والے 2024 کے لوک سبھا الیکشن کے لیے بیہار میں بڑی تیزی کے ساتھ وہاں پر کام کر رہی ہے اور اختر الایمان صاحب کی قیادت بڑی مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے اور اسی کے چلتے کل اختر الایمان صاحب نے ایک نکڑ سبھا کی جس میں بھارتی جنتا پارٹی کے لوگ اور آر جے ڈی کے لوگوں نے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کی صدارت کو حاصل کیا اور گرام پنچایت کے لوگوں نے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کا ہاتھ کو مضبوط کرنے کی بات کہی کیونکہ جیسے کہ آپ سبھی نے دیکھا ہی ہوگا کہ اس ودھان سبھا چناؤ میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی نے یہاں پر اپنے 5 نمائندگوں کو کامیاب بنایا تھا اور یہاں پر اپنی مضبوطی کے ساتھ جس طرح سے انہوں نے کام کیے اسی کو عوام نے سر آنکھوں پر بٹھایا اور عوام نے ان کو اپنا ووٹ دے کر وہاں پر مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے قائدین اور وہاں پر ایم ایل اے بنا کر ودھان سبھا میں بھیجے اور اس کے بعد سے یہاں پر اب بڑی مضبوطی کے ساتھ مجلس اتحاد المسلمین پارٹی آنے والے لوک سبھا چناؤ کو یہاں پر کنٹین کرے گی اور یہاں سے ہمارے اور آپ کے قائد بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے جو کہا ہے یہاں پر اختر الایمان صاحب کو وہ اپنا نمائندگاہ بنا کر یہاں سے میدان میں بھیجیں گے تو آپ سب مل کر ایسے ہی مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کا ساتھ دیں اور مجلس اتحاد المسلمین پارٹی سے جڑے رہیں اور مجلس سے جڑی ہوئی چھوٹی بڑی خبروں کو دیکھنے جاننے پہچاننے کے لیے براہ مہربانی ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔